السلام علیکم جی. وعلیکم السلام بھائی. آ جڑی گائیں دکھائی کنواں صبح جی؟ تیسرا. کدوں کی سوئی ہے؟ ہوں سوئی ہے جی، دس منٹ پہلے تھے تو دیر جور سٹ کے ہٹی ہے، گھنٹہ کو چلا تقریباً سوئی. اچھا اچھا، تو کی یہ مول شول کر دے جی؟ دو لاکھ روپیہ. دو لاکھ روپیہ دیتا کی بچہ؟ ہاں جی. کوئی یہ کوئی پیار محبت ہو جائے گا؟ تھوڑا بہت ہو جائے گا، بہتا نہیں تھوڑا بہت ہو جائے گا. چلو ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے جی، اگر کسی نے یہ گائیں پسند آتی ہے نا تو میرے نال رابطہ کر لو. یہ نمبر میرا واٹسایپ پہ جڑا سکرین تے آ رہا ہے، تو واٹسایپ پہ بھی رابطہ کر سکتے جی. تو گائیں کا سودا فائنل کر لو. اللہ حافظ.